अस्सलाम वालेकुम। डिजिटल तबसरा में खुश आमदीद। आज हम बात करेंगे ऐसी ज़बरदस्त चीज़ पे, आप यकीन करेंगे आज से आप ज़्यादा नहीं तो 40 साल 30 साल 20 साल, मैं इससे भी कम अर्सा कहूँ तो आप 10 साल 15 साल पीछे चले जाएं तो आपको एक चीज़ नज़र आएगी, फिल्म इंडस्ट्री। उस फिल्म इंडस्ट्री में कुछ भी आपने कुछ जिसको आप कहते हैं कि आपने स्काई मूव, आपने कोई ऐसी चीज़ लेनी है जो आसमान से नज़र आ रही हो तो उसके लिए यूज़ किया जाता था हेलीकॉप्टर। ये थी फिल्म इंडस्ट्री की चीजें कि आपने कुछ भी बनाना है, किसी ऊंची जगह से बनाना है, कोई शादी है कुछ है, उसके लिए वो फोटोग्राफर को या मूवी बनाने वाले को उसको चढ़ना, ऊंचाई पे चढ़ना पड़ता था। वो आपने देखा होगा कि किसी शादी की मूवी बनानी है, ऊपर से खड़े होकर बनानी है तो उसको दीवार पे चढ़ना पड़ता था। ये सब चीजें थी, क्यों जीतत नहीं थी जमाने में। आज हम बात करेंगे इस चीज के बारे में कि ड्रोन टेक्नोलॉजी ने आके क्या क्या किया। ड्रोन टेक्नोलॉजी ने जहां पे आके फिल्म इंडस्ट्री को तो बदला ही बदला, पूरी फिल्म इंडस्ट्री से चेंज हो गई। आप देखेंगे फिल्म इंडस्ट्री का कितना, जो भी उनको प्रोड्यूसर ये वो जो भी उनका सिस्टम होता है, उनके खर्चे अखराजात कम हुए। उसके वो किस वजह से हुए? वो ड्रोन टेक्नोलॉजी की वजह से हुए। हमारे यहाँ पे क्या है, हमारे यहाँ पे और बहुत सारे मालूमाती प्रोग्राम होते हैं, हमारे यहाँ फिल्मों पे, ड्रामों पे और बहुत सी चीजों पे बातें होती हैं, लेकिन ये जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है जिससे पूरी दुनिया फायदा उठा रही है, उसके बारे में गुफ्तगू नहीं की जाती। यूट्यूब पे, फेसबुक पे या हमारे मीडिया चैनल्स पे इस चीज के बारे में कौम को आगाही नहीं दी जाती। तो जैसा कि अपनी हर वीडियो में हम दोहराते हैं कि हमारा मकसद ही जदीद दुनिया के बारे में बातें करना और अपनी कौम को बताना कि हम किस जदीद दुनिया में जिंदा हैं, कैसे इस जदीद दुनिया का मुकाबला कर सकते हैं, कैसे इस जदीद दुनिया के साथ चल सकते हैं। तो आइए आते हैं हम अपनी असल बात की तरफ कि ड्रोन टेक्नोलॉजी किन किन चीजों में मददगार साबित हुई। जैसे ही कोरोना आया, पूरी दुनिया, आपको पता है, एक दफा लॉकडाउन हो गया, सब लोगों को नौकरियों से निकाल दिया गया, लोगों के पास नौकरियां नहीं रही, लेकिन चीजें तो चल रही थी। जो जरूरियात जिंदगी थी वो मुहैया करनी थी लोगों को। अमेजोन के बारे में आप सब लोग जानते हैं कि वो इस दुनिया में, ऑनलाइन दुनिया में, वो सबसे बड़ा एक कारोबारी मरकज है। उसने किया क्या, उसने अपने कस्टमर्स तक वो बाआसानी पहुंचाई जाने वाली चीज जिसको ड्रोन लेकर जा सकता है, उसने ड्रोन के जरिए वो इसको लेकर गया। अभी मेरा इस बात का यहाँ पाकिस्तान में रहने वालों के लिए बात करने का मतलब, मकसद क्या कि हमारे यहाँ भी इस चीज पे तवज्जो देनी चाहिए। जो आईटी कंपनी, जो कंपनियां बड़ी बड़ी आईटी पे काम करती हैं, उनको चाहिए कि ऐसी चीज बनाएं कि जिससे कम खर्च बाला नशीन वाला काम हो। अभी हम आते हैं एक और चीज की तरफ कि कैसे किन किन मुल्कों ने ड्रोन टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करके अपने रेवेन्यू में इजाफा किया और अपना खर्चा बचाया और अपना सब कुछ ठीक किया। हम आते हैं, हम बात करते हैं दुबई की। सबसे पहले दुबई में आप जानते हैं, जो जानते हैं उन्हें पता, जो नहीं जानते वो जान लें कि दुबई में ड्रोन के जरिए सब कुछ कवर किया जाता है। नंबर 1 वहां पे ड्रोन पुलिस है। नंबर 2 वहां पे ड्रोन टैक्सी है। अगर आपको कहीं पे भी जाना है, हेलीकॉप्टर की जरूरत नहीं है। अब जमाना इतना जदीद हो गया। आप देखें कि सिर्फ पाकिस्तान, इंडिया के लोग ही क्यों दूसरी दुनिया से पीछे हैं, क्योंकि यहाँ पे वो अवेयरनेस पब्लिक को नहीं दी जाती कि बाहर की दुनिया में जिंदा रहना है, बाहर की दुनिया का मुकाबला करना है तो कैसे करना है। अभी वहां पे आप देखिए, आपने एक जगह से दूसरी जगह पे आपने ट्रैवल करना है तो आपको ट्रैफिक में जाना होगा, उसके चार्जेस कुछ ज्यादा होते हैं। जाहिर सी बात है, अगर आप कुछ थोड़ा सा आपको रिलीज मिलेगा तो उसके चार्जेस भी आपको ज्यादा देने पड़ेंगे। उन्होंने किया गया, उन्होंने इस ड्रोन टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल किया टैक्सी के लिए। फिर उसके बाद उन्होंने जो इसका जबरदस्त इस्तेमाल किया वो उन्होंने किया मॉनिटरिंग के लिए, कि मॉनिटरिंग कैसे की जाए। मॉनिटरिंग के लिए कैमरे तो हर जगह पे हैं, लेकिन जो ड्रोन कैमरे के जरिए मॉनिटरिंग की गई वो जबरदस्त कामयाब तजर्बे रहे। और हमारे यहाँ भी अभी कुछ अर्सा पहले वफाकी वजीर साइंस है, जो उन्होंने भी इस बारे में प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात की, उन्होंने उनको ब्रीफिंग दी कि कैसे हम ड्रोन टेक्नोलॉजी के जरिए अपनी सारी जितनी भी मॉनिटरिंग है, जहां जहां मॉनिटरिंग जरूरी है, हम ड्रोन टेक्नोलॉजी के जरिए कर सकते हैं। कैसे? जहां पे आपको चाहिए कि आपको 10 बंदे खड़े करने चाहिए, जहां पे सिक्योरिटी के लिए या मॉनिटरिंग के लिए, वहां पे अकेला आपका ड्रोन काफी है। वो ड्रोन आपको सारा कुछ देगा, आपका कैमरा उसके साथ अटैच है, आपका सब कुछ सिस्टम उसके साथ अटैच है। तो ये बड़ी जबरदस्त चीज है कि ड्रोन ने आकर दुनिया को बदला। इसके बारे में जानना, इसके बारे में रिसर्च करना आप सब लोगों का काम है कि जो भी बंदा आपको, मैं हूं या मेरे अलावा कोई भी जो भी टेक्नोलॉजी के बारे में बात करता है, आप उसको सुने कि आप किस जमाने में जिंदा हैं। अभी आप देखिए, अभी मैं आता हूं अपने पाकिस्तान में, पाकिस्तान ने भी फायदा उठाया। ये नहीं कि पाकिस्तान ने बिल्कुल फायदा नहीं उठाया, हम इसमें पीछे रह गए। मैं बिल्कुल भी किसी तरह की मनफी बात, मनफी जहन नहीं बनाना चाहता।
ہمارے ملک میں کیا ہوا ابھی، وہ خواہ وہ کسی بھی پارٹی نے کیا یا کسی سیاسی حکومت نے کیا، لیکن ڈرون کے ذریعے کام کیا گیا۔ ابھی جو 1 ارب درخت لگانے کا منصوبہ تھا ایک حکومت کا، اس حکومت نے کیا اب 1 ارب درخت کے لیے کتنے سارے بندے چاہیے، کتنا سارا سٹاف چاہیے اس کے بیج لگانے کے لیے، اس کے بیج پھینکنے کے لیے، یہ بہت سارا ٹائم چاہیے ہوتا ہے اس میں۔ اس کو سب چیز کو کور اپ کرنے کے لیے ڈرون کا استعمال کیا گیا۔ ڈرون کے ذریعے 1 ارب درختوں کے بیج پھینکے گئے اور درختوں کو لگایا گیا۔ ابھی وہ درختوں کے بیج لگے ہیں، یہاں پہ کوئی بندہ یہ بھی سوال کر سکتا ہے کہ جی وہ کدھر ہے 1 ارب درخت؟ ابھی 1 ارب درخت لگے ہیں، ان کے بیج لگے ہیں، وہ درخت بڑے ہوں گے، یہ بہت لمبا پروسیجر ہے۔ لیکن اصل بات جو ہے وہ یہ ہے کہ ڈرون کے ذریعے آپ نے سب کچھ کیا۔ ابھی آتے ہیں ہم اپنی زراعت کی طرف، باقی دنیا ہم سے کیسے آگے نکل گئی۔ آپ دیکھیں کہ پاکستان کو زراعت کے حوالے سے جو ہمارا خطہ ہے، اس کو سونے کی چڑیا کیوں کہا جاتا ہے؟ انگریز جب یہاں پہ بر صغیر میں آیا، اس نے آتے ہی اس خطے کو سونے کی چڑیا کا نام کیوں دیا؟ کیونکہ اس وقت ان لوگوں کے پاس وہ چیزیں نہیں تھی، وہ زرخیزی نہیں تھی جو ہمارے پاس اب بھی ہے۔ جتنی زرخیز زمین ہمارے پاس اب بھی موجود ہے، باہر دنیا میں نہ اتنے موسم ہے، نہ اتنی زرخیزی ہے۔ ان لوگوں نے یہاں کے زرخیزی کا فائدہ اٹھایا، شجرکاری کی، فصلیں اچھی ہوئی۔ لیکن جب وہ لوگ ترقی کی جانب بڑھے تو انہوں نے سوچا کہ اگر اب ایک چیز ایک بیل سے پہلے ہوتی تھی، پھر اس کی جگہ ٹریکٹر آ گئے، انہوں نے اس چیز کو جلدی سے جلدی کرنے کے لیے انہوں نے ڈرون کا استعمال کیا۔ ابھی آپ دیکھیں فصلوں پہ سپرے کرنے کے لیے ایک شخص چاہیے، اب وہ جب بندہ سپرے کرتا ہے اس کو سپرے سے بیماری لگتی ہے، پھر وہ فیملی میں جاتا ہے، وہ بہت ساری کمپلیکیٹڈ چیزیں ہو جاتی ہیں۔ تو جو ڈرون ہے وہ آپ کو کتنا مددگار ثابت ہوتا ہے اس چیز میں، یہ آپ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے۔ جیسے زراعت میں انقلاب آیا، یہ سب چیز جیسے زراعت میں انقلاب آیا ہمارے پاکستان میں، ہماری حکومت نے یہ ڈرونز کی مدد لی، پھر ڈرون کی مدد سے ابھی دیکھے جیسے ٹڈی دل کا اتنا مسئلہ آیا، یہ ٹڈی دل پہ کیسے سپرے کیا گیا؟ وہ انسانوں کے بس کی تو بات ہی نہیں تھی، وہ ڈرونز کے ذریعے کیا گیا۔ ابھی بات ہو سیکیورٹی کے لیول پہ ڈرون کا استعمال کیسے کیا جانا چاہیے اور کیسے کیا جا رہا ہے۔ آپ سب لوگ جانتے ہوں گے، خبروں میں سنتے ہوں گے کہ آئے دن ہمارے DGISPR کی جانب سے ٹویٹ کیا جاتا ہے کہ ہم نے اپنے دشمن ملک کا ایک کواد کاپٹر مار گرایا۔ وہ کواد کاپٹر ہوتا کیا ہے؟ وہ اصل میں ڈرون ہوتا ہے۔ اس ڈرون نے کوئی حملہ نہیں کرنا ہوتا، وہ آ کے صرف چیکنگ کر رہا ہوتا ہے بارڈر پہ کہ کیا ہو رہا ہے، کون سیکورٹی اہلکار کھڑے ہیں، کون نہیں کھڑے، کس جگہ پہ کیا موومنٹ ہے۔ تو پوری دنیا اب اس کی طرف شفٹ ہو رہی ہے۔ ہمیں بھی اپنی عام زندگی میں اب ڈرون کی اہمیت کو سمجھنا ہوگا۔ اس کے لیے ہونا کیا چاہیے؟ ہم سب کو مل کر اپنی حکومت کو، ان سب جس کی بھی حکومت ہو، جو بھی ہو، سب کو فورس کرنا ہوگا کہ ہمیں ڈرون ٹیکنالوجی دیں، تاکہ جو آپ کی ڈیلیوریز ہیں، آپ کا سیکیورٹی سسٹم ہے، آپ کا کچھ فنکشن ہے، وہ ڈرون کے ذریعے ہی کور ہو۔ تو یہ ڈرون ایسی چیز ہے جس کے ذریعے ہم بہت سارے کام لے سکتے ہیں، جیسے باہر کی دنیا لے رہی ہے۔ جہاں ہم نے آپ کو اتنے فوائد بتائے ہیں ڈرون کے، کہ ڈرون کے کیا کیا فائدے ہیں، آپ اس کے ٹیکسی یوز کر سکتے ہیں، اس سے آپ اپنی پولیس مانیٹرنگ کر سکتے ہیں، اس سے سیکیورٹی مانیٹرنگ کر سکتے ہیں، وہیں پہ اس کو چلانے کے لیے، ڈرون اڑانے کے لیے کچھ قوانین ہیں کہ آپ حساس مقامات پہ ڈرون، آپ کسی بھی ملک میں رہتے ہیں، اس ملک کی انتظامیہ کی اجازت کے بغیر آپ ڈرون کو نہیں استعمال کر سکتے۔ مثال کے طور پہ آپ ایئرپورٹ پہ اس کا استعمال نہیں کر سکتے۔ آپ کوئی بھی حساس جگہ ہے، جیسے ہمارے ملک میں کوئی فوجی چھاؤنی ہے، کچھ بھی ہے، آپ ان کی اجازت کے بغیر ڈرون کا استعمال نہیں کر سکتے۔ ہمارا پوری ٹیم کا اس بارے میں تبصرہ کرنا اور اس بارے میں آگاہی قوم کو دینا، یہ اس لیے ہم نے ضروری سمجھا کہ آنے والے دنوں میں ہم اپنے ڈرونز بنائیں اور اس ڈرون کو بنا کے ہم بیچیں۔ آپ یقین کریں، جب ہم ایک معیاری چیز بنائیں گے، ایک معیاری ڈرون بنائیں گے، یہ جو بڑی بڑی کمپنیاں چلتی ہیں، یہ کس لحاظ سے چلتی ہیں؟ ان کوئی دیکھیں، ایک انگلش میں ایک ٹرم یوز ہوتی ہے جس کا میں ترجمہ اردو میں کروں گا تاکہ سب کو سمجھ آ سکے، کہ پہیہ ایجاد ہو چکا ہے، اب پہیہ دوبارہ ایجاد نہیں ہوگا، اس کے اوپر گاڑی ہی نہیں لگے گی۔ تو یہ دیکھیں، یہ ڈرون تو آ چکا ہے، ابھی ہم سب نے مل کر، ہماری قوم نے مل کر، ہمیں چاہیے ہمارے جو اسکول کالجز ہیں IT کے بارے میں، وہ اپنے اسٹوڈنٹس کو اس کے بارے میں اویئرنیس دیں کہ ڈرون کے ذریعے ہم کیسے اپنے ملک کے ریونیو میں اضافہ کر سکتے ہیں، کیسے ہم اپنے ملک کے لیے اپنے ملک کی بہتری کے لیے کام کر سکتے ہیں۔ یہ کوئی اتنی بڑی اتنی کمپلیکیٹڈ چیز نہیں ہے کہ آپ نے کوئی اتنا بڑا اس میں راکٹ سائنس ہے۔ یہ دیکھیں نا، جیسے ابھی میں نے تو کچھ لمحہ پہلے آپ سے کہا کہ ہماری سائنس اور ٹیکنالوجی کی جو وزارت ہے، انہوں نے ڈرون بنایا، اس کے لیے سپرے کیا، جو درخت لگے اس کے ذریعے سپرے ہوا۔ تو اس چیز کی عام پبلک کو بھی اویئرنیس ہونی چاہیے، تاکہ جو نوجوان لڑکے لڑکیاں ہیں وہ اس کی جانب توجہ دیں اور یہ علم حاصل کریں، کیونکہ جب تک آپ اب اس دنیا میں زندہ ہیں، آپ کو ڈیجیٹلائز ہونا پڑے گا، آپ کو ڈیجیٹل بکس پڑھنی پڑیں گی،
آپ کو ڈیجیٹل دنیا کا مقابلہ کرنے کے لیے اس ڈرون ٹیکنالوجی میں حصہ لینا پڑے گا. آپ اپنی چیزیں بنائیں، معیاری بنائیں. دیکھیں چائنا بھی تو ہے نا، چائنا کی کیا سے کیا چیز چلتی ہے. آپ اپنی ہر چیز بنائیں، معیاری بنائیں اور معیاری بنا کے بیچیں اور پاکستان کے ریونیو میں اضافہ کریں. اور اگر آپ کو لگے کہ ڈیجیٹل تبصرہ کی ٹیم آپ کے پاس روزانہ کی بنیاد پہ وہ چیز لے کے آتی ہے جس کا پاکستان کی عوام کو، ہمارے ملک کو آنے والے دنوں میں، ہمارے حال میں، ہمارے مستقبل میں فائدہ ہے، تو پلیز ڈیجیٹل تبصرہ کی ٹیم کو جوائن کریں. آپ سب کا بہت بہت